Untold पर Truth Behind the Book। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल अनटोल्ड फैक्ट्स में। आज हम फिर से 3 सवालों के जवाब देने जा रहे हैं, लेकिन इससे पहले आप ये वीडियो शुरू करें मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए ताकि हमारी न्यू नोटिफिकेशन जो भी हो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए अब हम देखते हैं कि सवाल क्या है। अगर कोई गैर मुस्लिम यानी कि काफिर अच्छे गुणों वाला हो तो क्या अल्लाह उसको जहन्नुम की आग में झोंक देगा और क्यों? और अगर ऐसा करेगा तो क्या यह अन्याय नहीं हुआ? तो इनका सवाल है कि अगर कोई गैर मुस्लिम यानी काफिर, पहली बात तो ये कि गैर मुस्लिम और काफिर का मीनिंग ही नहीं समझ पाया। खैर बहरहाल अगर इन्हें लगता है तो कि अगर कोई गैर मुस्लिम काफिर जो अच्छे गुण वाला हो, अगर वो अच्छे गुण वाला हो तो क्या वो जन्नत में जाएगा या दोजख में जाएगा? लेकिन जाएगा तो क्यों जाएगा? चलिए मैं आपको कुरान से इस बात का रेफरेंस देता हूँ। कुरान की आयत है 204 जिसमें अल्लाह ताला ये फरमाता है कि कुछ इंसान तो ऐसे हैं जो बहुत अच्छे हैं और वो अपने वादे को भी पूरा करते हैं। लोगों के बीच में ऐसे इंसान भी मिलेंगे जिनकी आदतें बहुत अच्छी होंगी, अच्छे गुण वाले भी होंगे। किसी से वो तालमेल रखते हैं तो अल्लाह का वादा लेकर और फिर अपने काम को ख़त्म करते हैं, लेकिन वो सबसे ज़्यादा बदतरीन लोग हैं। यानी इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूँ कि अच्छा गुण होने का मतलब जन्नत में जाना नहीं होता है। किसी इंसान के गुण अच्छे हैं, ठीक है, मान लेते हैं, अब वो अच्छे गुण रखता है, दुनिया में सबको सपोर्ट करता है, हर किसी की मदद करता है, तो उसका बदला अल्लाह ताला इस दुनिया के अंदर ही देगा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि उसको जन्नत क्यों नहीं मिलेगी? उसकी एक छोटी सी वजह है कि वो अच्छा इंसान तो है लेकिन वो मुशरिक है, वो शिर्क करता है, यानी अल्लाह के अलावा किसी और को पूजता है, अल्लाह को नहीं मानता। अगर कोई भी इंसान अल्लाह को नहीं मानता, चाहे वो पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही ऐसा एग्जाम्पल हो जिसे लोग कहें कि ऐसा कोई एंटिक पीस हमें मिलेगा नहीं, समझ रहे हो? तो अगर कोई ऐसा इंसान है, कोई भी ऐसा इंसान है, तो वो जन्नत में नहीं जा सकता जब तक वो अल्लाह को एक ना माने। अब कोई इंसान अच्छे गुण वाला है लेकिन वो अल्लाह को एक नहीं मानता, वो बहुत सारे अल्लाहों को मानता है या बहुत सारे खुदाओं को पूजता है या बहुत सारे देवताओं को या देवियों को या फिर जितने भी लोग हैं इन सबको मानता है, तो वो जन्नत का हकदार नहीं है। वजह हम बता चुके हैं, क्योंकि मुशरिक जो है, शिर्क करने वाले, उसको अल्लाह माफ़ नहीं करेगा कभी भी। कुरान में कई जगह पर इन चीज़ों का जिक्र है। आई होप कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। चलिए दूसरा सवाल। कुरान के अनुसार मोहम्मद सशरीर जन्नत गए और वहाँ अल्लाह से बातें भी की, लेकिन जब अल्लाह निराकार है, उसकी कोई इमेज नहीं है, तो मोहम्मद ने अल्लाह को कैसे देखा? कैसे पहचान लिया कि वो अल्लाह है या शैतान है? दूसरा सवाल है कि नबी ने अल्लाह को कैसे देखा। ये जो इनका क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन है मेराज का। मेराज का एक्चुअली मतलब इसरा भी मेराज को कहते हैं अरबी भाषा में। ये जो रजब के महीने में ये घटना पेश आई और 29 तारीख थी, रजब का महीना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ़ ले गए, तो वहाँ पर तशरीफ़ ले जाने के बाद अब इनको ये लगता है कि वहाँ पर उन्होंने अल्लाह ही देखा या फिर कोई और था, शैतान तो नहीं था, अल्लाह ही देखा क्या? तो मेराज का मतलब होता है रात में ले जाना या रात में जाना। जब आप गए तो वो थोड़ा अंधेरा था जिस वक्त में जिब्रील फरिश्ते ने आपको उठाया। वैसे हम इस पे अभी एक वीडियो हम बनाएंगे इंशाल्लाह, लेकिन इसमें सूरा, इसका जो जिक्र है कुरान में, कुछ लोग अगर ये समझें फिर भी उनके दिमाग में सवाल हो कि इसका जिक्र कुरान में नहीं है, तो सूरा बनी इसराइल में चले जाइए, वहाँ आपको मिल जाएगा मेराज का जिक्र, और नज़्म है उसमें भी आपको मेराज का जिक्र मिल जाएगा। अब बात ये आती है कि नबी ने वहाँ जाकर अल्लाह को देखा या नहीं देखा। देखिए वैसे तो काफ़ी सारे उलमा इस बात पर अलग अलग इत्तफाक रखते हैं, अलग अलग सोच रखते हैं, उनकी अलग अलग बातें हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि नबी को देखा, कुछ मानते हैं नबी को नहीं देखा। चलिए हम आपकी बात बड़ी कर देते हैं कि वहाँ जाके नबी ने अल्लाह को देखा। तो इस बात का क्या प्रूफ है कि नबी ने अल्लाह को ही देखा? मेराज पर जब हमारे नबी वहाँ पहुँचे तो जिब्रील अलैहिस्सलाम जो वही लेकर अक्सर आते थे। ऐसा तो है नहीं कि वो कहीं नबी को घुमाने ले जाएंगे कि आओ चलो मैं अल्लाह से मिलवाता हूँ और कहीं और मजाक कर दें उनके साथ में, ऐसा तो नहीं होगा ना। जिब्रील अलैहिस्सलाम जो वही लेकर आते थे, जब वो खुद ही उनको लेकर गए और वहाँ जाकर इवन जब मेराज पर पहुँचे तो आपने, यानी जिब्रील जो फरिश्ते थे, उन्होंने भी मना कर दिया कि नहीं मैं आगे नहीं जा सकता, यहाँ तक मेरी लिमिट है। और दूसरी बात यह है कि आपको शायद ये इस बात का यकीन तो है कि चलो मान लेते हैं हम कि आपको ये मालूम है कि हमारे नबी मेराज पर गए। चलिए थैंक गॉड, अच्छी बात है, शुक्र अल्लाह कि आप ये चीज़ समझते हो और मानते हो। लेकिन हम बता दें कि वहाँ नबी गए और उन्होंने वहाँ अल्लाह से मुलाकात की, बातचीत की, और
اس کا ایک چھوٹا سا فرمان ہے کہ جتنے بھی لوگ نماز پڑھتے ہیں، نماز میں جو التحیات للہ والصلوات والطیبات جو پڑھتے ہیں، یہ معراج پر ہی بات چیت ہوئی۔ اور ایک سب سے بڑی بات یہ کہ ہمارے جو 5 وقت کی نماز ہے وہ بھی معراج، اللہ کا حکم 5، اس سے پہلے نماز نہیں تھی 5 وقت کی، اس سے پہلے صرف لوگ عبادت کرتے تھے، اللہ کی عبادت کرتے تھے، لیکن کس طرح کرتے تھے وہ طریقہ پیٹرن نہیں تھا۔ پیٹرن جو ملا نماز کا وہ معراج پر ملا۔ 5 وقت کی نماز معراج پر جانے کے بعد ہی فرض ہوئی ہے سب پر، سمجھ میں آئی بات؟ تو وہاں جا کے اللہ سے ہی ملاقات ہوئی۔ اس کے بہت سارے پرمان ہم آپ کو دیں گے جب معراج پر ہم ویڈیو بنائیں گے، لیکن اس کا چھوٹا سا ایک ایگزامپل یہ ہے کہ جبریل علیہ السلام وہاں لے کر ان کو گئے، اور جبریل ہی لے کر گئے کیونکہ وہی لے کر آتے تھے، اور وہی ان کو لے کر گئے، اور وہاں پر فرشتے بھی تھے اور سب کچھ تھے۔ تو وہاں شیطان، رہی بات شیطان کی، تو شیطان تو اس پرتھوی کا جو علاقہ ہے، جو آسمانی ایریا ہے، جو پہلا آسمان ہے، وہاں تک بھی نہیں پہنچ سکتا، کیونکہ فرشتے جو ہیں وہ اس کو جانے ہی نہیں دیں گے۔ سمجھ رہے میری بات؟ تو اسی لیے یہ چیز آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ معراج پر جب پہنچے آپ تو آپ کی جو ملاقات ہوئی وہ ڈائریکٹ اللہ سے ہی ہوئی تھی۔ کوشچن نمبر 3، مسلمانوں کا دعویٰ ہے کہ جنت جاتے سمے محمد نے یروشلم کی بیت المقدس نام کی مسجد میں نماز پڑھی تھی، لیکن محمد کے جنم سے پہلے ہی رومن لوگوں نے اسے نشٹ کر دیا تھا۔ محمد کے سمے اس کا نام و نشان بھی نہیں تھا، تو محمد نے اس سے نماز کیسے پڑھی؟ آپ نے سن لیا کہ تیسرا سوال یہ ہے کہ بیت المقدس، معراج پر جاتے میں جو بیت المقدس تھے جب وہ رومنز نے توڑ دی تو آپ نے وہاں نماز کیسے پڑھی؟ چلیے میں پہلے اور ڈیٹیل میں نہیں جاتا، پہلے اسی بات کو کلیئر کر دیتا ہوں کہ مسجدیں ٹوٹی ہوئی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہاں پر مسجد نام کی کوئی چیز نہیں تھی، وہاں پر نام و نشان تھا ہی نہیں، اور آپ کو یہ پتہ ہی نہیں چلا کہ بیت المقدس ہے۔ وہاں پر نام و نشان بھی تھا، اور انہوں نے وہاں جب پہنچے تو وہاں پر اپنا گھوڑا باندھنے کی جو جگہ ہوتی تھی عام، وہاں پر اس کو وہاں باندھا، اور اس کے بعد نماز پڑھی۔ نماز پڑھنے کا 2 رکعت نماز نفل آپ نے وہاں پر پڑھی۔ تو نماز پڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہاں اس کے لیے مسجد بہت بڑی چاہیے یا بہت بڑی جگہ چاہیے، ایک چھوٹی سی جگہ میں کھڑے ہو کے انسان نماز پڑھ سکتا ہے۔ تو یہ مسجد جو توڑنے کا ہے، ہم بتا دیں بیت المقدس کا ہسٹری تھوڑی سی ہم اس میں ڈال دیتے ہیں۔ پرشین کنگ، اس نے جیوز تھے، اس نے جو ہے 539 BC یعنی بیفور عیسیٰ مسیح، بیفور کرائسٹ، عیسیٰ مسیح سے 539 سال پہلے، ان کے آنے سے 539 سال پہلے بیت المقدس میں ان کو رہنے کی، مطلب اس یروشلم میں ان کو رہنے کی پرمیشن دی۔ لیکن 598 BC یعنی بیفور کرائسٹ بخت نصر نے اس کو مسجد کو ڈیمیج کر دیا۔ اس سے آگے رومن جنرل پومسیائی نے ڈسٹروائے کیا مسجد کو 63 BC میں، یعنی بیفور کرائسٹ، عیسیٰ مسیح سے 63 سال پہلے۔ لیکن اس کے آگے رومن کنگ جو تھا جس کا نام ہیڈرین، اس نے اس کو پھر دوبارہ سے بنایا، اور جو ڈیٹ تھی وہ 136 یعنی 136 AD، یعنی کہنے کا مطلب ہے عیسیٰ مسیح کے 136 سال بعد اس نے اس پر قبضہ کیا، اور قبضہ کرنے والا جو تھا وہ ایلیا تھا۔ لیکن خالد بن ولید جو ہیں انہوں نے اس کو جیتا 637 میں۔ 20 اکتوبر 1187 میں صلاح الدین ایوبی نے پھر اس کو ایک بار پھر جیتا، اور 1244 میں ترک نے پھر سے اس پہ قبضہ کیا۔ اب یہ جو بار بار بات آ رہی ہے کہ پھر جیتا، یعنی کہ اس کا مطلب پہلے ہارا بھی۔ تو جب ہارے بیت المقدس کو تب لوگوں نے نقصان پہنچایا، کیونکہ اس زمانے کے ظالم بادشاہ تھے، انہوں نے مسجد کو توڑا، لیکن اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ مسجد کو پورا نست نابود کر دیا۔ اور بیت المقدس سلیمانی ہیکل بھی وہاں پر ہے، اور حضرت سلیمان نہیں، ایوب علیہ السلام کے زمانے سے اس کو مانا جاتا ہے۔ ویسے تو لوگ ابراہیم علیہ السلام کی بات کرتے ہیں کہ ان کے وہاں سے شروع ہوا، لیکن جو مین بات ہے وہ داؤد علیہ السلام نے اس کی بنیاد رکھی، اور داؤد علیہ السلام کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس مسجد کو پورا کرایا۔ انشاءاللہ اس میں ڈیٹیل میں ہم پھر بات کریں گے نیکسٹ ویڈیو میں، لیکن ہم اس کو ابھی پہلے تھوڑا کنسیز وے میں سمجھا دیتے ہیں۔ تو سلیمان علیہ السلام نے آج بھی بیت المقدس کے جو اندر وہ پتھر لگے اتنے بڑے بڑے، کیونکہ یہ جو زمانہ ہے یہ ہزاروں سال پرانی بات ہے، اس زمانے میں اتنے بڑے پتھر کہاں سے آئے، اور اتنے بڑے پتھر لا کے کس نے رکھے؟ یہ انسانوں کے بس کی تو تھا نہیں، کیونکہ سلیمان علیہ السلام کے قبضے میں جنات تھے، اور ان جناتوں کی ہیلپ کے تھرو بیت المقدس کی نرمان کیا گیا۔ اب یہ جو بیت المقدس ہے اس کا استتو تھا اس وقت بھی جب آپ نے 2 رکعت نماز نفل وہاں پر پڑھی۔ تو یہ بے فضول اور جھوٹ کا پروپیگنڈا پھیلانا بند کیجئے، کہ تاکہ لوگ گمراہ ہو جائیں، لوگوں کے دماغ میں اوٹ پٹانگ سوال آئے۔ آئی ہوپ کو آپ کو تیسرے سوال کا جواب مل گیا ہوگا کہ وہاں پر بیت المقدس جب تھی ہی نہیں، بھائی تھی بیت المقدس،
وہ بار بار تعمیر ہوتی گئی, لوگوں نے اس کو جیتتے گئے, توڑتے گئے, پھر ایسے گھٹنائیں بار بار پیش آتی رہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کا استتو پورا ختم ہو گیا. بس میں آپ کو یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو سوالات آپ کرتے ہیں یا جو سوال آپ پوچھنا چاہتے ہیں, ان سوالوں کے ہم آپ کو بالکل سالڈ جواب دیں گے انشاءاللہ. قرآن کے تھرو جاننا چاہتے ہیں تو قرآن کے تھرو بھی, اور اگر ویسے جاننا چاہیں تو ویسے بھی ہم سمجھا سکتے ہیں. چلیے اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں, پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم, بائے, جے ہند.